جو صحبت موجود ہیں میر اصل میر صاحب پور صاحب جناب مسوم یار محمد پڑھ سن جناب کے سامنے پاکستان کے شہنشاہ صاحب احمد صاحب حکومت باد رام باد بخاری بادشاہ بوڑی سر جنگ جناب سنادا الیس کا صاحب جولا برحمد حسین سنت ون خان میر اصل میر صاحب سارے مہمان جناب میر اصل میر صاحب
اللہ مخبر دیگر یادتی کرے میرا بیٹا ہے جڑے رون آئے ہو آج چھوڑ دے کہ اپنے وطن تے میں کے بے وطنان ہو رو چچی داری علیہ حد رکھو سائن نہیں رو سکتی حیان کرنا بے حیان کیا پتہ جو بھائی نہیں بھی دیکھیں میں رو دیکھیں دروازے سے نسل
اللہ جانتا ہے ماں کھلی گئی خیام دے دروازے تے
آج اسمر خوشیا گردن سے جی رکھے کیوں دے بازو دا خیال رکھے اللہ جان دے اسمر تک نہ کٹے دو تیر حسین نکل آئیے چالتا ہے وارث الباب نے تیر لگتا لکھا ہے سر تو چادر لائی کمر دے نال چادر بدیس اتنے آئیے جتنے پیکا تیر کمان پہ آئے جسا دوڑیے I'm gonna make it.